अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज हम सुनेंगे क़ारी हनीफ़ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का वो खूबसूरत बयान जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुलेखा अलैहिस्सलाम के बारे में है। दोनों की मोहब्बत और उल्फत के ताल्लुक़ से बड़ा ज़बरदस्त बयान है। आप लोगों से हमारा इल्तमास है कि आप इस वीडियो को सुनिए और हम भी साथ में सुनते हैं, क्योंकि बहुत सबक आमोज कहानी है। आइए सुनते हैं। कहने लगी क़ाल या बुशरा हाज़ा गुलाम, ओ काफिले वालों आओ, आके जरा देखो तो सही कितना अजीब गरीब लड़का कुएं में मौजूद है। ऐसी शक्ल वाला आज तक किसी ने देखा नहीं। डोल फंसा, यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाहर निकाल लाए। शुक्र अदा किया कि हमें एक अजीब व गरीब शय मिल गई, लेकिन बेकदरे। पहले कहते थे ऐसा लड़का हमारी आंखों ने आज तक देखा नहीं, ये तो कोई अजीब व गरीब शय है, शायद इंसान भी ना हो। लेकिन कुरान मजीद कहता है कि सालमों ने इतनी जल्दी बेकदरी शुरू की। बशरू बिसमनिन बख्सिन दराहिम मादूदा, मिस्र के बाजार में लाकर खड़ा कर दिया बेचने के लिए। तो काफिले वालों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाजार में लाकर के बोलनी शुरू कर दी, खरीद लो जिसने खरीदना है। चारों तरफ से ग्राहक आ रहे हैं, जो देखता है वही चाहता है कि मैं खरीद लूं। एक बुढ़िया बिहार खड़ी हुई और सूत की आंटी हाथ में लिए खड़ी है। किसी ने पूछा बुढ़िया तू कैसे आई? कहने लगी मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने आई हूँ। अरे तुझे कौन देगा, तेरे पल्ले तो पाई पैसा नहीं। सूत की आंटी लेकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने आई है। कहने लगी जानती मैं भी हूं कि मुझे मिलेगा नहीं, लेकिन मेरी तमन्ना है, मेरी आरज़ू है, मेरी हसरत है क़यामत में जब ये आवाज लगेगी यूसुफ अलैहिस्सलाम के खरीदारों सामने आओ, कम से कम सूत की आंटी लेकर मैं भी खड़ी तो हो जाऊंगी। मिला था या ना मिला था, लेने तो आई थी, जो था वो पेश करने तो आ गई थी। यूसुफ अलैहिस्सलाम खुद फरमाते हैं कि जब मेरी कीमत इस तरह पे लग रही थी तो मुझे अपना एक वक्त याद आया। जब घर में थे, अपने अब्बा के पास थे, तो एक रोज आईना देखा, शीशा देखा, और दिल में ये बात आई कि ऐ यूसुफ तेरी भी इस दुनिया में कोई कीमत अदा कर सकता है, इस दुनिया में तेरी भी कोई कीमत अदा कर सकता है। इतना जमाल भलाकर, इतना हसीन और इतना खूबसूरत। फरमाते उस दिन याद आया कि आज अल्लाह पाक ने मेरी उस अकड़ को तोड़ा है कि जो कहता था कि दुनिया में कोई कीमत उसकी देने वाला नहीं, आज टकों में सौदे हो रहे हैं। पैगंबर का सौदा हो रहा है, पैगंबर के बेटे का सौदा हो रहा है। खरीदारों में अजीज मिस्र की बीवी भी आ पहुंची जिसकी औलाद न थी, और आकर के कहने लगी मैं खरीदती हूँ। अक्रीमी वलदा, मैं अपनी आंखों की ठंडक बनाऊंगी, मैं अपनी औलाद बना लूंगी, मैं अपना बच्चा बना लूंगी, मैं तो औलाद की तरह से पालूंगी, मुझे दे दो। चुनाचे खरीद कर ले गई। यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मुझे बड़ी खुशी हुई, चलो शाही खानदान में आ गया हूं, बड़े मजे रहेंगे। शाही खानदान वालों ने मुझे खरीद लिया है, बड़ा लुत्फ रहेगा और बड़े मजे रहेंगे, किसी किस्म की कोई तकलीफ तो ना होगी। कुरान अजीज कहता वलम्मा बलगा शुद्धहु आतैनाहु हुक्मन व इल्मा व कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम पे शबाब आया और भी चार चांद लग गए, जवानी आई और भी हुस्न जमाल ने अपनी ज़ियाबाशी शुरू कर दी। चारों तरफ ज़िया ही ज़िया है, रोशनी ही रोशनी है। अजीज मिस्र की बीवी के दिल में बदमाशी आई। अल्लाह गनी, ये ना सोचा कि मैं माँ बनी हुई थी, बेटा बनाकर खरीद के लाई थी, इस किस्म का इरादा जाहिर करूंगी तो क्या हाल बनेगा, मेरे लिए हरगिज मुनासिब नहीं। यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहने लगी आ मेरी साथ चल। आए और साथ साथ चलते चलते दरवाजे बंद करती जाती है, ताले कुफल जंदरे लगाती जाती है। यूसुफ अलैहिस्सलाम बिल्कुल बेफिक्र है, इत्मीनान है, समझ रहे खुदा जाने किस वजह से आज जंदरे लग रहे हैं, क्यों आज ताले लगाए जा रहे हैं। सातों दरवाजे बंद करके बैठ गई और लिखा है
कि सर से दुपट्टा उतार कर वहां पर एक बुत रखा हुआ था पत्थरों का, उस पे डाल रही है। पत्थर का बना हुआ बुत था, उसके ऊपर दुपट्टा डाल रही है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पूछा ये क्या कर रही है? कहने लगी कुछ ऐसी बात होने वाली है, मेरा ये खुदा है, मैं इसकी पूजा किया करती हूँ, परस्तिश करती हूँ, मुझे इससे शर्म आती है। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमा उठे। शेख सादी कहते हैं तू अज संग खारो शुदी शर्मशार और मरा शर्म न आयत सा परवरदिगार। ओ कमली, तेरा खुदा तेरे हाथों का बनाया हुआ पत्थर का है, तू तो एक बोछन दुपट्टा डाल के पर्दे में हो गई, मैं उस खुदा से कैसे पर्दा करूं? सी कोठड़ी में कोई नहीं। वग़ल्लक़तिल अबवाब वक़ालत हैत लक, इधर आ, मैं तुझे क्या कह रही हूं, क्यों तुझे अंदर लाई हूं, मेरी बात को कब समझेगा? इधर आ जल्दी, मेरा कहना मान, मेरी साथ हरकत कर। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम समझे कि ओहो, ये जो मां बनी बैठी थी ये तो शैतानियत पे उतर आई। अब हैरान इलाहुल आलमीन, कोठड़ी एक नहीं दो नहीं, ये तो 7 कोठड़ियों के अंदर लिए बैठी है। मुल्क इसका, इक़्तिदार इसका, हुकूमत इसकी, बरादरी इसकी, कुनबा इसका, कबीला इसका, पुलिस इसकी, हुकूमत इनकी, मुझ गरीब का कोई नहीं। कहने लगी खड़ा हो जा, जल्दी कर, इधर आ। यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुबान से वही निकला जो निकलना चाहिए था, क्योंकि पैगंबर है। फरमाने लगे क़ाल माअज़ल्लाह, ओ मेरे परवरदिगार, कुनबा मेरा नहीं, कबीला मेरा नहीं, वतन नहीं, खानदान नहीं, परदेसी हूं, अपने कुएं में सगे भाई कुएं में फेंक गए, मेरा दुनिया में कौन, मेरा कौन है यहाँ? तेरे सिवा मेरा कोई नहीं, तेरी पनाह चाहता हूं मौला, नबूवत की हिफाजत फरमा। कौन हो सकता है इस दुनिया में मेरा, इस मुल्क में मेरा? आवाज आई मेरे यूसुफ, जब मुझे बुला रहे हो तो अब दौड़ लगाओ। इलाही ये कोई मैदान है, मैं दौड़ कैसे लगाऊं? दरवाजे बंद हैं, ताले लगे हुए हैं, जंदरे कुफल बंद हैं, मैं निकलूं कैसे? फरमाया मेरे यूसुफ, जब तुम दौड़ लगाओगे, दौड़ तुम लगाओगे, दरवाजे के करीब पहुंचकर दरवाजे की तरफ उंगली का इशारा नबूवत का होगा, दरवाजे खुदा खोल देगा। आप थोड़ी सी दौड़ तो लगाएं, सारे दरवाजे मैं खोल दूंगा। चुनांचे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब दौड़ लगाई, दरवाजे खुलते जाते हैं और दौड़ लगती जाती है। आखिरी दरवाजे पे आकर तो अजीज मिस्र की बीवी ने पीछे से कुर्ता पकड़ के झटका मारा। उन्होंने कहा ये तो बाहर जाके शोर करेगा, ये तो मुझे बदनाम करेगा। घसीट रही है पीछे को, अल्लाह अल्लाह, यूसुफ अलैहिस्सलाम बाहर को खींच रही है, अंदर को खींच रही है। और जब काबू ना चला तो यूसुफ अलैहिस्सलाम बाहर आ गए। बाहर खड़ा था अजीज मिस्र बादशाह, सामने आई, बाल बखेर लिए, रोने वाली शक्ल बना ली और कहने लगी क़ालत मा जज़ाउ मन अराद बिअहलिका सूअन इल्ला अन युस्जन औ अज़ाबुन अलीम। ओ अजीज मिस्र, ओ बादशाह, अच्छा बेटा मुझे खरीद के दिया जो मेरी इज्जत पे डाका डाल रहा था, फौरन पलट गई, फौरन बदल गई। उन्हीं से सीखा है, ये जो गरीब आवाम के हमदर्द है ना, उन्हीं से सीखा इन्होंने हर वक्त चक्री काटना। ऐसा पलटा खाया, कहती है मेरी इज्जत लूट रहा था। अजीज मिस्र बड़ा हैरान है, मुद्दत होगी घर में रहते कभी कोई हरकत ना देखी ऐसा खूबसूरत और हुस्ने सीरत वाला, अच्छी आदत वाला बच्चा आज तक जिंदगी से कभी गुजरा ही नहीं, देखा ही नहीं। यूसुफ अलैहिस्सलाम की शक्ल को देखता है, दिल कहता झूठ बोल रही है। उधर बीवी की तरफ देखता है तो सोचता है मेरी इज्जत का मामला, मैं क्या करूं? अजीज मिस्र ने कहा यूसुफ तुम क्यों खामोश खड़े हो, कुछ बोलो ना, कहो कुछ। फरमाने लगे मैं क्या कहूं, गरीब हूं, नादार हूं,
وطن میرا نہیں، قبیلہ میرا نہیں، خاندان نہیں، میرا کوئی نہیں سوائے میرے پروردگار کے، کیا بولوں؟ کچھ تو کہو۔ ادھر وہ کہتی ہے جس سے کیا پوچھنا ہے، اسے پھینکو جیل میں، او عذاب علیم، اس کو ایسا عذاب چکھاؤ جو یاد رکھے یہ میری عزت لوٹ رہا تھا، ڈاکر ہمارے گھر کا نمک کھایا اور ہمارے حرام کر رہا تھا، یہ سزا دو اسے، اسے ایسی رگڑ مارو کہ یاد رکھے یہ۔ یوسف علیہ السلام کو بار بار کہتا عزیز مصر کچھ تو بولو، کچھ تو بتلاؤ، یہ کیا بک رہی ہے، تم بھی کچھ کہو۔ فرمانے لگے جب تم بار بار بلواتے ہو اور مجھے بولنے پہ مجبور کرتے ہو تو میرا تو دنیا میں خدا کے سوا کوئی نہیں، تیرے خاندان میں جو 3 دن کا پیدا شدہ بچہ ہو اسے لے آؤ، جس بچے کو پیدا ہوئے 3 دن گزرے ہو اسے لاؤ یہاں۔ جتنے لوگ اکٹھے تھے کہنے لگے عقل ماری کی بچہ کیا کرے گا بھلا؟ ارے خود کہو جو کچھ تم نے کہنا ہے، یہ سچ کہتی ہے یا جھوٹ کہتی تم بتاؤ۔ فرمایا میری بات کا کون وزن ماننے گا، میں پردیسی ہوں، میرا یہاں کون ہے؟ انہوں نے کہا چلو ڈرامہ ہی صحیح، بچے کو لایا گیا۔ قرآن عزیز کہتا ہے کہ سیدنا یوسف علیہ السلام نے بلا کر کے بچے کے سامنے کھڑے ہو گئے اور کہا تو اللہ کی مخلوق ہے، اس کا بندہ ہے، اللہ پاک کے فضل و کرم سے اس کے حکم سے اس مقدمے کا فیصلہ کر دے۔ ذرا سا بچہ ہے یوں پوتڑے میں لیے کھڑی عورت، یہ سارا مصر اکٹھا ہو رہا ہے۔ عجیب و غریب بات پر لوگوں کو اکٹھا ہونا ہی تھا کہ یوں سنا 3 دن کا بچہ بولے گا اور فیصلہ کرے گا۔ انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ معاملہ بچے کا نہیں، اصل معاملہ نبوت کا ہے، معاملہ اصل میں نبوت کا تھا، پیغمبر کا تھا، خلیل اللہ کے پوتے کا تھا، یعقوب علیہ السلام کے بیٹے کا تھا، یوسف علیہ السلام کی تاج نبوت کا مسئلہ تھا۔ سارا مصر مرد عورت کے ٹھٹ بندے کھڑے ہیں، آج بچہ بولے گا جی، 3 دن کا بچہ بولے گا۔ سیدنا یوسف علیہ السلام خاموش کھڑے ہیں، اللہ کی قدرت ہے، وہ شہید شاہد من اہلیہ، گواہ بول رہا ہے، کہتا ان کان قمیصہ قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبین۔ کرتا دیکھو اگر پیچھے سے پھٹا ہوا ہے، اگر آگے سے پھٹا ہوا ہے تو یہ عورت سچی ہے، یوسف علیہ السلام جھوٹے ہیں۔ وَإِن كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ فَكَذَبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ۔ پھر یہ عورت جھوٹی ہے، یوسف علیہ السلام سچے۔ اب تازہ تو معاملہ ہی تھا، کچھ دیر تو ہوئی نہیں تھی۔ قرآن کہتا فَلَمَّا رَأَىٰ قَمِيصَهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ، پیچھے سے دیکھا کرتا سارا پھٹا پڑا ہے، وہ جھٹکے جو ہمارے دروازے پہ نکلنے نہیں دیتی تھی نا، کرتا پھٹا ہوا ہے۔ اور یوسف علیہ السلام کو گھبراہٹ کے عالم میں پتا بھی نہیں کہ میرا کرتا پھٹا ہے کہ نہیں۔ دیکھ لیا سارا جہان حیران ہے، عورتیں دانتوں میں انگلی ڈال رہی ہیں، مرد پریشان ہے کہ اصل تو 3 دن کے بچے کا بولنا کمال ہے، اور بولنے کے بعد جو فیصلہ ہوا وہ کیسا 100% صحیح نکلا ہے۔ انوکھے جج نے فیصلہ سنا دیا، 3 دن کے بچے نے فیصلہ بھی سنایا، تمام لوگوں نے فیصلہ سنا، مگر تماشا دیکھو پھر بھی یوسف علیہ السلام کو کہتے ہیں یوسف عارض عن ھذا، او یوسف کوئی بات نہیں، ایسی باتوں کی پرواہ نہیں کیا کرتے، واستغفری لذنبک انک کنت من الخاطئین، اور زلیخا تو اپنے گناہوں کی معافی مانگ، تو بڑی گناہگار ہے، سارا ہیلا تیرا ہے، ساری ہیلا سازی تیری ہے، سارا مکر و فریب تیرا ہے۔ تماشا دیکھو ساری دنیا کے سامنے، سپریم کورٹ کے فیصلے لوگوں نے سنے ہوں گے، ہائی کورٹ کے فیصلے لوگوں نے سنے ہوں گے، سیشن جج کی عدالت کے فیصلے سنے ہوں گے، سول عدالت کے فیصلے سنے ہوں گے، جرگوں کے بیٹھ کر کے لوگوں نے فیصلے کیے اور سنے ہوں گے، پنچایتی فیصلے سنے ہوں گے، مگر قرآن پوچھتا لوگوں 3 دن کے بچے نے بیٹھ کر کہیں فیصلے نہیں کیے۔
سیدنا یوسف علیہ السلام کا فیصلہ ہو جانے کے بعد بھی، بے گناہ ثابت کرنے کے بعد ہی، بے قصور ثابت کرنے کے بعد ہی جرم ثابت نہیں ہوا، گناہگار عزیز مصر کی بیوی ثابت ہو رہی ہے، مگر تماشا دیکھو، پکڑ کے یوسف علیہ السلام کو جیل خانے لے جا رہے ہیں۔ جائز ناجائز کو نہیں دیکھا کرتی، حرام و حلال کو نہیں دیکھا کرتی، طاقت کے نشے میں، حکومت کے نشے میں وہ بے گناہوں کو بھی جیلوں میں ڈال دیتے ہیں اور گناہگاروں کو باہر کہتے ہیں تم محلوں میں ہوا کھاتے پھرو۔ بے گناہ یوسف علیہ السلام جیل میں جا کر کے ڈال دیے، عزیز مصر کی بیوی محلات میں بیٹھی ہے، کوٹھی بنگلوں میں بیٹھ کر آرام سے چلاتی پھرتی ہے، چہل پہل کرتی پھرتی ہے۔ یوسف علیہ السلام کے بارے میں مصر کی بے گناہ یوسف علیہ السلام جیل میں جا کر کے ڈال دیے، عزیز مصر کی بیوی محلات میں بیٹھی ہے، کوٹھی بنگلوں میں بیٹھ کر آرام سے چلاتی پھرتی ہے، چہل پہل کرتی پھرتی ہے۔ یوسف علیہ السلام کے بارے میں مصر کی عورتوں نے زلیخا کو شرمندہ کیا، تجھے شرم نہیں آتی تو ایک غلام کے پیچھے دوڑی پھرتی ہے۔ اس نے کہا آؤ میں تمہیں تماشا دکھاؤں گی، تمام عورتوں کی دعوت کر ڈالی۔ قرآن کریم پرانے قصے بیان کر کے تمہیں اپنے آپ کو سنبھلنے کے لیے کہتا ہے، تمہاری غیرت کو جھنجھوڑتا ہے، تمہاری اہمیت کو جھنجھوڑ کر کے کہتا ہے تم اپنے معاشرے کو صاف ستھرا رکھو، تم اپنی تباہی کو اور تم اپنی بربادی کو نہ آنے دو، تم اپنی آبادی کا احساس کرو، تم سوچ لیا کرو جرمدار کون ہے، بے گناہ کون ہے۔ سیدنا یوسف علیہ السلام کے پاس بٹھا کر کوٹڑی میں بند کر رکھا ہے، ان عورتوں کو جن کی دعوت کی ہے ان کے ہاتھوں میں سیب دے دیے اور چاقو دے دیے، انہوں نے کہا یہ فروٹ کھاؤ۔ فلما رأینہ اکبرنہ قطعن ایدیہم، اللہ پاک نے اتنا جمال دیا تھا، اتنا حسن بخشا تھا، تمام عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹنی شروع کر دی۔ ان عورتوں نے اپنے ہاتھ کاٹنے شروع کر دیے، اور جب یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو کہنے لگی قلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم۔ جس وقت یوسف علیہ السلام کو پتا چلا زلیخا عورتوں کی دعوت کر رہی ہے، عزیز مصر کی بیوی دعوت کر رہی ہے، تو دل میں یہ سہارا لگایا تھا عورتوں سے شرم کھا کر باز آ جائے گی، ان کے مہنے سے گھبرا جائے گی، ان کے تانے سے گھبرا جائے گی، مگر قرآن کہتا ہے یوسف علیہ السلام کی امیدوں پہ پانی پھر گیا۔ وہ دیکھنے والی کہتی ہے یہ تو خدا کی قسم آدمی نہیں، ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم، یہ تو کوئی فرشتہ ہے، یہ آدمی آئی۔ یوسف علیہ السلام کو کہنے لگی زلیخا یوسف یہ بھی تیرا سہارا ٹوٹ گیا، جو سوچتا تھا میں تانے میرے سے گھبرا جاؤں گی، دنیا کی ملامت سے پریشان ہو جاؤں گی، میں تو تجھے آدمی سمجھتی ہوں، یہ تجھے فرشتہ کہتی ہے۔ پھر کہنے لگی یوسف بات سن، زندگی کا میلہ ہے، میں کوئی ویسی کیسی نہیں، بادشاہ کی بیگم ہوں، یاد رکھ یا میری بات منظور کر لے یا پھر ساری زندگی جیل خانے میں رہنا پڑے گا۔ ڈراتی ہے، دھمکاتی ہے، روب دیتی ہے، جو ہوگا وہ کروں گی، ساری عمر جیل خانے میں سڑ سڑ کے مر جائے گا، باہر کی ہوا کو ترس جائے گا، یا پھر آ جا تخت شہنشاہی بھی تیرا، محل بھی تیرا، بنگلہ بھی تیرا، یہ ملک بھی تیرا، میں بھی تیری، سب کچھ تیرا، پر میری بات پہ آمادہ ہو جا۔ سیدنا یوسف علیہ السلام نے بار بار سن کر ایک ہی جواب دیا، فرمایا او عزیز مصر کی بیگم بات سن، تو مجھے جانتی نہیں میں کون ہوں، تجھے معلوم نہیں، میں ساری مصیبت جھیلنے کے لیے تیار ہوں، میں اپنا آخری سانس تک جیل میں قید کاٹنے کے لیے تیار ہوں۔ رب السجن
رب السجن احب الی مما یدعوننی الیہ، احب السجن، میں اپنے ساری زندگی جیل خانے میں قربان کر دوں گا، میں جیل خانے کو محبوب بنا لوں گا، میں جیل خانہ کاٹتا کاٹتا دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا، یہاں تک کہ میری عمر ختم ہو جائے، یاد رکھ میں نبوت کے دامن پہ داغ نہیں آنے دوں گا۔ احب السجن، میں جیل کو محبوب بنا لوں گا، مما یدعوننی الیہ، میں بدماشی کی طرف نہیں آ سکتا، میں بدکاری کی طرف نہیں آ سکتا، میں کسی کی امانت میں خیانت نہیں کر سکتا، میں کسی کی آبرو پہ ڈاکہ نہیں ڈال سکتا، اور واسطہ خدا کا تو میری آبرو پہ ڈاکہ نہ ڈال۔ ثم بدا لهم من بعد ما رأى، پھر اس کے بعد دیکھنا ساری عمر حتی، اچھا پھر یوسف یاد رکھنا جب تک میں زندہ ہوں جیل سے باہر نہیں آ سکے گا۔ اندازہ لگاؤ، اللہ کا پیغمبر ہے، پیغمبر کا بیٹا ہے، پیغمبر کا پوتا ہے، بغیر کسی وجہ کے جیل میں پڑا ہے، کیا کلیجے پہ بیتی ہوگی، کیا جگر پہ بیتی ہوگی سیدنا یوسف علیہ السلام۔ اللہ میاں سنا رہے ہیں، بتلا رہے ہیں قرآن کریم میں ان واقعات کو ذکر کر کے، لوگوں تم کسی کی چمک پہ مر جاتے ہو، کسی کی دھمک پہ مر جاتے ہو، کسی کے لباس پہ مر جاتے ہو، کسی کے ٹوٹکے پہ مر جاتے ہو، کسی کے ٹونے پہ مر جاتے ہو، کسی کی شوبدہ بازی پہ مر جاتے ہو، اور تم کیا ہو؟ میری نبوت جیل میں ہے، جب تک میں نہ نکالوں نکالنے والا کوئی نہیں۔ تیرا اسقاط تو یہ ہے نا، اگر ذرا سا کام کسی کے نام لینے سے ہو گیا، عمر بھر کے لیے تیرا حاجت روا مشکل کشا بن گیا۔ کرنا خدا میں ہے، اگر تیری مرادوں کو پیر پوری کرتا ہے، فقیر پوری کرتا ہے، مزار والا پوری کرتا ہے، تو پھر یہ کروڑوں ہندو ان کی مرادوں کو پیپل پوری کرتا ہے، بڑ پوری کرتا ہے، جانڈ پوری کرتا ہے، مندر پوری کرتا ہے، گنگا کا پانی ان کی مرادوں کو پوری کرتا ہے۔ وہ بھی تو یہی کہتے ہیں کہ خدا نے ان کو اپنا بنا لیا، یہ خدا کے دیوتا ہیں۔ سمجھ نہیں آتی، اگر ہندو پانی کی پوجا کرے تو کافر، ہندو اگر پیپل کی پوجا کرے تو کافر، ہندو اگر بڑ کی پوجا کرے تو کافر، ہندو اگر مندر بنا کر اس میں ٹلی کھڑکائے تو کافر، ہندو اس میں بت رکھ کر اس کو سجدہ کرے تو کافر، اور تجھے کھلی اجازت ہے ڈنڈیوں کو پوجتا پھر، جالوں کو پوجتا پھر، پیپل اور بڑ کو پوجتا پھر، کھوئیوں اور دریاؤں کے پانی کو پوجتا پھر، سورج اور چاند کو پوجتا پھر، کسی پیر کی قبر کو پوجتا پھر، تیرے لیے کھلی چھٹی ہے۔ کچھ انصاف کرو اپنے لیے، خدا بھی کیا کہتا ہوگا۔ تیری بیوی ہے تو خامند ہے، تیرا بھائی ہوگا وہ اس کے کپڑے دھو سکتی ہے، وہ اس کو کھانا پکا کر کے دے سکتی ہے، تیرا کتنا ہی جگری دوست ہو، رشتہ دار ہو، کھانا پکائے گی، بستر بچھا دے گی، کھانا پکا کر کے دے دے گی، کپڑے دھو دے گی، چائے بنائے گی، اچھے کھانے پکا کر کے دے دے گی، تو بڑا خوش ہوگا، میرے دوست کی خدمت کی ہے، میرے رشتہ دار کی خدمت کی ہے، میری عزت کا ساتھ دیا ہے۔ اگر تجھے یہ پتا چل جائے کہ آنکھ ملائی ہے تو تو یا ختم ہو جائے گا یا اسے ختم کر دے گا۔ کیوں؟ تو کہے گا کھانا اور چیز ہے، پینا اور چیز ہے، کپڑے بچھانا دھونا اور چیز ہے، خاطر تواضع اور چیز ہے، لیکن تیری عزت، تیری آبرو، تیرا بدن یہ میرا حق ہے، میرے سوا تیری آنکھ کسی کو نہ دیکھے۔ اور تو یہ چاہتا ہے، خدا یہ نہیں چاہتا کہ کھائے میرا، پیے میرا، پہنے میرا، جوانی میں نے دی، اولاد میں نے دی، تندرستی میں نے دی، اور سجدہ غیر کو کرے، خدا کو غصہ نہیں آتا؟ جنازے کی نماز پڑھتے ہیں، جنازہ ولی کا یا غوث کا یا قطب کا یا ابدال کا، مومن کا، مسلمان کا، جنازہ صحابی کا کیوں نہ ہو، جنازہ تابع تابعین کا کیوں نہ ہو،
जनाजा वली का हो, मुजतहिद का हो, मुजद्दद का हो, पीरानी पीर रहीमहुल्लाह का जनाजा हो, शेख अब्दुल कादिर रहीमहुल्लाह का जनाजा क्यों ना हो, खाजिब ख्वाजा बाकी बिल्ला का जनाजा क्यों ना हो, बहाउल हक ज़करिया मुल्तानी रहीमहुल्लाह का जनाजा क्यों ना हो, शाहरुख ने आलम रहीमहुल्लाह का जनाजा क्यों ना हो। फरमाया मेरे बंदे जनाजे की नमाज पढ़। इलाही क्या पढ़ूं? फरमाया अल्लाहु अकबर कह के नियत बांध ले। सुबहानक अल्लाह पढ़ सकता है, दुरूद शरीफ पढ़ सकता है, उसके लिए दुआ कर सकता है, कुरान पढ़ सकता है, दुआया कलिमात पढ़ सकता है। इलाही रुकू करूं? फरमाया खबरदार अगर सर झुकाया, दुरूद शरीफ पढ़, सुबहानक अल्लाहुम्मा पढ़, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लि हय्यिना व मय्यितिना पढ़, अल्लाहुम्मा जालहु लना जाल हालना पढ़, रब्बना आतिना फिद दुनिया पढ़ और दुआया कलिमात पढ़। इलाही है तो इसका भी नाम नमाज। नमाज में मैं तो जुमे में सजदे किया करता हूँ, मैं तो असर की नमाज में रुकू सजदा करता हूँ, मगरिब ईशा फजर की नमाज में सजदा करता हूँ, तहज्जुद इशराक की नमाज में सजदा करता हूँ, चार तवाबीन की नमाज में सजदा करता हूँ, तहियतुल वुजू की नमाज में सजदा करता हूँ, ईदैन की नमाज में सजदा करता हूँ। फरमाया ठीक है, वो नमाजें मेरी है और ये भी दुआ तो मुझसे हो रही है, मगर सामने अब्दाल रखा हुआ है, सामने जनाजा कुतब का है, सामने जनाजा गौस का रखा हुआ है, सामने जनाजा पीराने पीर का है। खबरदार अगर सर झुकाया, रुकू नहीं करना, सजदा नहीं करना। अल्लाह मियां बेनियाज है, आलिमुल गैब है, जानता था कि ये लोग अगर नमाज जनाजे में सजदा करा दिया तो यहीं से दलील पकड़ के बैठ जाएंगे। फरमाया झुकना नहीं, नियत खड़े होके बांध और खड़े खड़े सलाम फेर के एक तरफ हट जा। ऐ अल्लाह के नबी, हमें ऐसी नमाज जनाजा सिखा जो बैठ के सलाम फेरे। फरमाया खबरदार, खड़े खड़े पढ़ो और खड़े खड़े सलाम फेर दो, रुकू नहीं करना, सजदा नहीं करना। कितने बड़े वली का जनाजा क्यों ना हो, इलाही सजदा नहीं करने देता। फरमाया हाँ हाँ, शिरक की बीमारी न लोगों में पड़ जाए। ये मेरा सर मेरे लिए है, मैं तेरे लिए हूं, ये तेरी पेशानी, ये तेरा माथा मेरी चौखट के सिवा और कहीं ना झुकने पाए। अब अल्लाह मियां पूछता है कि जब वली का, कुतुब का, गौस का जनाजा सामने रखा हुआ था तो मैंने झुकने न दिया, और जब वो 4 गज जमीन के अंदर चला गया अब सजदे करता फिरता है, तेरी मर्जी है। आंखों के सामने था तो मैंने नहीं सजदा करने दिया, रुकू ना करने दिया, और अब जब वो 4 गज जमीन के अंदर चला गया अब सजदे के काबिल हो गया। फरमाया अकल कर, कुछ अपनी अकल का इलाज कर। तो खुदाबंद करीम नबूवत की वाक़या सुना सुना करके बतला रहे हैं, ऐ मेरे यूसुफ घबराना, ये तमाम चीजें आनी जानी होती हैं, नबूवत का बड़ा हौसला है। कहने लगे ओ यूसुफ जेल खाने में सड़ सड़ के मर जाएगा। फरमाने लगे जा जा, मुझे जेल खाना महबूब है, अहब्बु सिजन मिम्मा यदऊननी इलैहि, मैं जेल खाना मंजूर करता हूँ, मैं कैद मंजूर करता हूँ। अल्लाह मियाँ तुम्हें भी तो कभी पूछेगा, और जालिमा कम से कम मुकदमा न चलाया होता, जज न बिठाया होता, फैसला न कराया होता, तुमने सब कुछ करने के बाद जब मुझे जेल में डाला तो तकलीफ हो रही है। और कुरान करीम ने यह भी बता दिया कि बादशाहों की आदत हुआ करती है, अपने ऐबों पे पर्दा डाला करते हैं, अपनी घरवाली का ऐब लोगों के सामने कैसे जाहिर करे कि ये फरेफ्ता हुई फिरती है, ये दीवानी हुई फिरती है। पैगंबर को जेल में डाल दिया अपनी आबरू बचाने के लिए। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में पड़े हैं, 2 कैदी और भी साथ रहते हैं। उन्होंने ख्वाब देखा, एक ने ये देखा कि मैं शराब निचोड़ कर अपने बादशाह को पिला रहा हूँ, दूसरे ने ख्वाब देखा कि मेरे सर पे रोटियों का टोकरा रखा हुआ है, परिंदे उसमें से टोकरियां उठा उठा करके ले जा रहे हैं।
قرآن کریم کی آیتوں کا ترجمہ ہے یہ، انی ارانی آسر خمرا، ایک نے خواب دیکھا میں اپنے بادشاہوں کو گلاس بھر بھر کے شراب پلا رہا ہوں. وقال الآخر انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا تأکل الطیر منه نبئنا بتاویلی انا نراک من المحسنین. اے یوسف تو بڑا نیک آدمی معلوم ہوتا ہے، تو بڑا حسین و جمیل ہے، کیا کہنا تیرے حسن و جمال کا، تیری تقوی اور پرہیزگاری کا. ان غریبوں کو کیا پتا کہ یہ تو پیغمبر ہے کہ ہم نے خواب دیکھا ہے، ہمارے خواب کی تعبیر تو بتا. فرمایا یاد رکھو یہ جو شراب پلانے والا خواب دیکھنے والا ہے یہ تو رہا ہو کے جائے گا اور بادشاہ کے گھر میں اس کو نوکری ملے گی اور یہ اسے شراب پلایا کرے گا. اور جس نے خواب دیکھا کہ میرے سر پہ روٹیوں کا ٹوکرا رکھا ہوا ہے اور پرندے اٹھا اٹھا کر کے لے جا رہے ہیں، اس کو پھانسی لگے گی، اس کے سر کے اندر سے بوٹیاں نوچ کر پرندے لے جائیں گے. میں نے عرض کیا تھا پچھلے جمعے کو، من تعویل الاحادیث، خداوند کریم فرماتے ہیں میں نے یوسف علیہ السلام کو خواب کی تعبیر کا بہت بڑا علم دیا تھا. دوستو ہم نے سنا قاری حنیف ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ خوبصورت بیان، بڑا ہی زبردست بیان تھا، بڑا ہی معروف و مشہور بیان ہے. یہ حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت معزز پیغمبر بنایا تھا، پھر انہیں بادشاہت سے نوازا. جس نے اللہ کا کرنا ایسا ہوا، جس نے ان کی خدمت کی تھی، جنہوں نے ان کی پرورش کی تھی، آخر میں وہی ان کی محبت میں، ان کے محبت میں دیوانہ ہو گئیں، فریفتہ ہو گئیں. پھر اللہ تعالیٰ کا کرم ایسا ہوا کہ دونوں دلوں کو ایک ساتھ ملا دیا. کس طرح اللہ رب العالمین نے اس بڑھیا زلیخا کو جوان کر دیا حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے اور خوبصورت بنا دیا. یہ اللہ تعالیٰ کی کاریگری ہے، اللہ رب العالمین کی صنعت اور اس کی کاریگری ہے، کیونکہ یہ اللہ رب العالمین کی ذات ہر چیز پر قادر ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ وہ ذات ہے جو ہر چیز پر قادر ہے. دوستو ہمیں اس سے سبق ملتا ہے کہ اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے. ایک بڈھے کو جوان بنا دینا، جس کی کوئی حقیقت نہیں اس کو حقیقت میں لانا، یہ اللہ رب العالمین کا کام ہے. اللہ تعالی ہمیں نماز و روزہ کی توفیق دے، صدقات و خیرات کی توفیق دے، اچھے اعمال کرنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.